إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں، اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر، اور آپ کے اہل و اصحاب پر، اور آپ کے متبعین پر. رمضان المبارک کا آخری اشرہ ہمارے درمیان ہے، اور بڑی تیزی کے ساتھ وقت گزر رہا ہے. میں نے رمضان کے ابتدائی جمعے میں یہ عرض کیا تھا کہ ہمارے معاشرے میں جو برائیاں ہیں، یا ہم مسلمانوں میں، ان میں سے ایک بڑی برائی یہ ہے کہ رمضان کے آخری عشرے میں جتنی عبادت اور محنت کرنی چاہیے اس میں بنسبت پہلے عشروں کے کمی دکھائی دیتی ہے. اور اس کا بڑا ثبوت یہ ہے کہ آہستہ آہستہ مساجد میں صفیں گھٹ رہی ہیں، اور خاص طور پر رات میں نماز تراویح میں. اور یہ سلسلہ رمضان کے جاتے جاتے گھٹتا رہے گا، اور عید پہنچنے تک مساجد نمازیوں سے خالی ہو جائیں گے. یہ ہمارا وہ خراب اور برا عمل ہے جو اکثر لوگوں میں پایا جاتا ہے. ہمیں اپنے اس رویے کی اصلاح کرنی چاہیے، اور اس بات کی مکمل کوشش کرنی چاہیے کہ نمازوں کی پابندی کریں. آپ میں سے ہر شخص یہ مسئلہ جانتا ہے کہ شہادتین کے اقرار کے بعد جو فریضہ ہم مسلمانوں پر عائد ہوتا ہے، وہ دن اور رات میں پانچ نمازوں کی ادائیگی ہے. پانچ نمازیں ہر مسلمان کو ادا کرنی ہیں، چاہے وہ کہیں بھی ہو، اپنے گھر پر ہو، سفر میں ہو، سواری پر ہو، حتیٰ کہ میدان جنگ میں کیوں نہ ہو، بیمار ہو یا تندرست ہو، ہر حال میں اس کو پانچ وقت کی نمازیں ادا کرنی ہیں. قرآن کریم میں نماز کے تعلق سے سینکڑوں آیات ہیں، ان تمام آیات کو اگر جمع کیا جائے تو ایک اچھی ضخیم کتاب الگ سے بن جائے گی. اور جمعے کے خطبے میں جو مختصر وقت ہوتا ہے، اس میں ان تمام آیات کو بیان کرنا ناممکن ہے. میں نے جو آیت پڑھی ہے، یہ پہلے ہی پارے میں ابتدائی آیتوں میں سے ہے. الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ينفقون. متقی لوگوں کا ذکر ہو رہا ہے، پرہیزگاروں کا ذکر ہو رہا ہے. متقی وہ لوگ ہیں جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں،
اللہ رب العالمین ہی غیب کا علم جانتا ہے، وہ عالم الغیب ہے، تو غیب پر ایمان رکھتے ہیں، وہ چیزیں جو ہماری نظروں سے کے سامنے نہیں ہیں، غائب ہیں۔ جنت ہم نے نہیں دیکھی ہے، جہنم نہیں دیکھی ہے، فرشتوں کو نہیں دیکھا ہے، اسی طرح آسمانوں میں جو کچھ ہے اسے نہیں دیکھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے، اس لئے اس پر ایمان لانا ضروری ہے، اسی کو ایمان بالغیب کہتے ہیں۔ متقی وہ لوگ ہیں جو اللہ غیب پر ایمان رکھتے ہیں۔ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، نمازیں پڑھتے ہیں، نماز ادا کرتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، اور جو کچھ اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا ہے اس میں سے اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں۔ نماز اسلام کا بنیادی رکن ہے، نماز کے بغیر کسی آدمی کے مسلمان ہونے کا تصور اسلامی شریعت میں ہے ہی نہیں، نماز ہی وہ علامت ہے ایمان کے بعد جو اس بات کا ثبوت دیتی ہے کہ یہ شخص مسلمان ہے۔ اس لئے میرے بھائیو بہت اہم مسئلہ ہے نماز کا۔ قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے متعدد مقامات پر نماز کی اہمیت کو بیان کیا ہے، مشرکین اور کفار سے جنگ اور جہاد کے موقع پر جب وہ توبہ کر لیں اپنے کفر سے، اپنے شرک سے، اور ایمان لے آئیں، نماز قائم کریں، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُوا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ، جب وہ توبہ کر لیں شرک و کفر سے جو تمہارے سامنے ہیں، تمہارے مقابلے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، جب توبہ کر لیں اور اسلام قبول کر لیں، نماز ادا کرنے لگیں، زکوٰۃ کی ادائیگی کریں، فخلوا سبیلہم، اب ان کے راستے کو چھوڑ دو، اب ان سے جنگ بند کر دو، اب ان سے جہاد نہیں ہوگا۔ اور یہی بات اللہ تعالیٰ نے یہ سورہ توبہ کی آیت ہے، اس کے کچھ آیتوں کے بعد فرمایا فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُوا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، جب وہ توبہ کر لیں اور اسلام قبول کر لیں، نماز ادا کرنے لگیں، زکوٰۃ دینے لگیں، فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، وہ تمہارے دینی بھائی ہیں، تو اللہ رب العالمین نے ہم مسلمانوں کے درمیان بھائی چارے کا جو رشتہ قائم کیا ہے اس میں نماز کی ادائیگی ایک بڑا اہم مسئلہ ہے۔ نماز کی ادائیگی اس بات کی علامت ہے کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے۔ اللہ رب العالمین نے نماز پچھلی امتوں پر بھی فرض کی تھی، انبیاء سابقین پر بھی نماز فرض تھی۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید فرمایا وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ فِعْلَ الْخَيْرَاتِ وَإِقَامَ الصَّلَاةِ وَإِيتَاءَ الزَّكَاةِ وَكَانُوا لَنَا عَابِدِينَ، اور ہم نے انہیں پیشوا بنایا، نبی بنایا، رہبر بنایا کہ ہمارے حکم سے لوگوں کی رہبری کریں، اور ہم نے ان کی طرف نیک کاموں کی وحی کی ہے، اور نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اور وہ سب کے سب ہمارے عبادت گزار بندے ہیں۔ یہ انبیاء سابقین کے بارے میں اس آیت میں فرمایا گیا ہے کہ وہ سب کے سب ہمارے حکم کی پیروی کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے بندوں تک ہمارا پیغام پہنچاتے ہیں، اور نماز کی ادائیگی کرتے ہیں، زکوٰۃ کی ادائیگی کرتے ہیں، وَقَانُوا لَنَا عَابِدِينَ، وہ سارے کے سارے ہمارے مخلص بندے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعات تو آپ نے سنے ہوں گے، جب انہیں حکم ہوا کہ اپنے بیوی بچوں کو اپنے آپ سے الگ کر دیں اور ان سے جدا ہو جائیں، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام فلسطین سے چل کر مکہ مکرمہ پہنچے۔ اس زمانے میں بیت اللہ شریف کی عمارت منہدم ہو چکی تھی، صرف بنیادیں تھیں، اور چاروں طرف پہاڑ ہی پہاڑ تھے،
घास दाना पानी कोई पैदा नहीं होता था, पानी तक नहीं था, कुछ नहीं था। उस संगलाख मकाम पर कि जहां कुछ नहीं था, वहां हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी अहलिया और अपने बच्चे हजरत इस्माइल को लाकर आबाद किया। कुरान करीम ने उस वाक्य को जिक्र किया है, रब्बना इन्नी अस्कंतु मिन दुर्रियती بِوَادٍ غَيْرِ ذِي زَرْعٍ عِنْدَ بَيْتِكَ الْمُحَرَّمِ رَبَّنَا لِيُقِيمُ الصَّلَاةَ فَاجْعَلْ أَفْئِدَةً مِنَ النَّاسِ تَهْوِي إِلَيْهِمْ وَارْزُقْهُمْ مِنَ الثَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَشْكُرُونَ۔ ابراہیم علیہ السلام اللہ کے جناب میں فریاد کرتے ہیں، تمام انبیاء اللہ کو پکارتے تھے، اللہ ہی سے فریاد کرتے تھے، ربنا اے میرے رب، انی اسکنت من ذریتی بِوَادٍ غَيْرِ ذِي زَرْعٍ، میں بے آب و گیاہ زمین میں اپنے بچوں کو آباد کر رہا ہوں، عند بیتک المحرم تیرے محترم گھر کے پاس۔ کیوں اس مقام پر کیوں آباد کیا؟ لِيُقِيمُ الصَّلَاةَ، تاکہ نماز ادا کریں، تاکہ یہ نماز کی پابندی کریں۔ یہاں سے ہمیں یہ بات بھی معلوم ہوئی کہ مسلمانوں کو اپنا گھر ایسے ہی مقام پر بنانا چاہیے جہاں مسجد ہو، نماز کی سہولت ہو، نماز با جماعت میں بآسانی شریک ہو سکے لوگ، ایسے ہی علاقوں میں اپنی رہائش کا انتظام کرنا چاہیے۔ تو فرمایا لِيُقِيمُ الصَّلَاةَ، تاکہ یہ نماز ادا کر سکیں۔ میرے بھائیوں، کتنی اہم چیز ہے نماز، کہ ابراہیم علیہ السلام نے یہ نہیں دیکھا کہ اس علاقے میں گھاس پھوس نہیں ہے، اس علاقے میں پانی نہیں ہے، یہ زندگی کیسے گزاریں گے، کیا کھائیں گے، کیا پیئیں گے؟ اللہ تعالیٰ کے گھر کے پاس اس لیے آباد کیا، لِيُقِيمُ الصَّلَاةَ، تاکہ نماز ادا کر سکے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ذکر اللہ تعالیٰ نے کیا ہے، فرمایا وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ وَكَانَ عِنْدَ رَبِّهِ مَرْضِيًّا، اور حضرت اسماعیل نے اپنے گھر والوں کو نماز پڑھنے اور زکوٰۃ دینے کا حکم کیا۔ وہ اپنے رب کے ہاں نہایت پسندیدہ اور برگزیدہ تھے۔ حضرت اسماعیل بھی اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم فرماتے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں قرآن مجید میں کہا گیا ہے اِنَّنِي اَنَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدْنِي وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِي، اِنَّنِي اَنَ اللَّهُ، میں ہی اللہ ہوں۔ موسیٰ علیہ السلام سے اللہ فرماتا ہے میں ہی اللہ ہوں، لا الہ الا انا فاعبدنی، میرے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے، بس میری ہی عبادت کرو۔ وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِ، اور مجھے یاد کرنے کے لیے نماز ادا کرو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی نماز کا حکم دیا گیا، اور نماز کو اللہ نے اپنا ذکر کہا ہے کہ مجھ کو یاد کرنے کے لیے نماز قائم کرو، نماز کی ادائیگی کرو۔ اسی طرح حضرت ہارون، حضرت موسیٰ اور دیگر انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم پر اللہ تعالیٰ نے نمازوں کی ادائیگی کو لازم اور ضروری قرار دیا۔ فرمایا وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى وَأَخِيهِ أَن تَبَوَّآ لِقَوْمِكُمَا بِمِصْرَ بُيُوتًا وَاجْعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ، اور ہم نے موسیٰ اور ان کے بھائی ہارون کو کے پاس وحی بھیجی کہ تم دونوں اپنے ان لوگوں کے لیے مصر میں گھر برقرار رکھو، اور تم سب اپنے ہی گھروں کو نماز پڑھنے کی جگہ قرار دے لو، اور نماز کے پابند رہو، اور آپ مومنین کو بشارت دے دیں۔ یہاں بھی حضرت موسیٰ اور ہارون کو نماز پڑھنے کا حکم دیا گیا۔ حضرت زکریا علیہ السلام، ہنالک دعا زکریا ربہ قال ربی حب لی من لدنک ذریتا طیبہ انک سمیع الدعا۔ حضرت زکریا علیہ السلام نماز پڑھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ربی حب لی من لدنک ذریتا طیبہ، مجھے نیک اولاد عطا فرما دے، نیک اولاد عطا فرما دے، ذریتا طیبہ، انک سمیع الدعا، بلا شبہ تو دعاؤں کا سننے والا اور قبول کرنے والا ہے۔ حضرت زکریا علیہ السلام کو اللہ کی طرف سے جواب آیا، فرشتے کا نزول ہوا، فا
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. فرشتے نے آواز دی حضرت زکریا علیہ السلام کو جبکہ وہ نماز پڑھ رہے تھے اور ان سے کہا کہ اللہ آپ کو بشارت دیتا ہے، بیٹے کی بشارت دیتا ہے، یحییٰ علیہ السلام کی بشارت دیتا ہے، اور وہ آپ کا بیٹا سردار ہوگا، وہ آپ کا بیٹا نبی ہوگا اور صالحین میں سے ہوگا. تو حضرت زکریا علیہ السلام بھی نماز پڑھتے تھے اور ان کی قوم بھی، کو بھی نماز کا حکم دیا گیا. اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے واقعات آپ پڑھیں، جب وہ پیدا ہوئے حضرت مریم کے یہاں سارے علاقے کے لوگ آ گئے، خاندان قبیلے کے لوگ آ گئے، تم نے شادی تو کی نہیں، بچہ کہاں سے ہو گیا؟ تو انہوں نے اشارہ کیا بچے کی طرف، یہ بتائے گا، بتائیے، وہ بالکل پالنے میں ہے، جھولے میں ہے، ماں کی گود میں ہے. وہ اشارہ کو فاشارت الی، اشارہ کیا کہ یہ بتائے گا. کہتے ہیں قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ مَا دُمْتُ حَيًّا. حضرت عیسیٰ ماں کی گود میں ابھی پیدا ہوئے ہیں، اللہ نے ان کو گویائی دی، زبان دی، اور بول پڑے انی عبد اللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں، میں اللہ کا بندہ ہوں. رد کر دیا کہ میں بیٹا نہیں ہوں اللہ، انی عبد اللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں. اور آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، اللہ نے مجھے کتاب دی ہے اور مجھ کو نبی بنایا ہے. اور کیا وصیت کی ہے؟ وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ مَا دُمْتُ حَيًّا، کہ میں نماز ادا کرتا رہوں، زکوٰۃ دیتا رہوں زندگی بھر. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بھی یہ بات بیان ہوئی. اسی طرح اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. انہیں اس بات کا حکم دیا گیا ہے کہ اخلاص کے ساتھ صرف اللہ کی عبادت کریں، نمازیں اور زکوٰۃ ادا کریں، یہی مضبوط دین ہے. اللہ رب العالمین نے ساری امتوں کو بشمول امت محمدیہ نماز پڑھنے کا حکم فرمایا. اسی طرح ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون. اللہ نے مومن بندوں کا ذکر کیا ہے، کامیاب بندوں کا ذکر کیا ہے، کہ یقیناً وہ لوگ کامیاب ہو گئے جو اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرتے ہیں، تضرع کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں، اطمینان کے ساتھ نماز ادا کرتے ہیں. یہ 18ویں پارے کی ابتدائی آیات ہیں. یہاں اور چیزیں بیان کرنے کے بعد پھر فرمایا گیا والذین علی صلواتہم یحافظون. اللہ تعالیٰ کے کامیاب بندے تو وہ ہیں جو ہمیشہ اپنی نمازوں کی پابندی کرتے ہیں. تو میرے بھائیوں، نماز کا مسئلہ بہت اہم ہے. رمضان میں مسجد میں حاضری ہو رہی ہے، بڑی تعداد میں لوگ آ رہے ہیں الحمدللہ. یہ سلسلہ رمضان کے بعد بھی جاری رہنا چاہیے، یہ ایمان کی علامت ہوگی، یہ موحد کی علامت ہوگی، اور یہ مسلمان ہونے کی علامت ہوگی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى. اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم فرمائیے اور خود بھی نماز کی پابندی کیجئے. ہم آپ سے روزی نہیں مانگتے ہیں، بلکہ ہم خود آپ کو روزی عطا کرتے ہیں، اور بہتر انجام تو متقی لوگوں کا ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین. اے مسلمانوں، نماز اور صبر سے مدد حاصل کرو، بلا شبہ اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو صبر اور نماز کے ذریعے مدد حاصل کرنے کا حکم دیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ جب بھی کوئی دقت اور پریشانی آتی تھی، ہنگامی حالات ہوتے تھے،
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف رجوع فرماتے تھے اور نماز ادا کر کے اللہ سے دعائیں کرتے تھے. آندھی اور طوفان آتا تھا اس وقت بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لاتے اور نماز ادا فرماتے، اللہ تعالیٰ سے حفاظت کی دعا فرماتے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح نماز کی پابندی فرمایا کرتے تھے اور اس طرح نماز کے ذریعے بہت سارے فیوض حاصل کرتے تھے. نماز پڑھنے والوں کو برائیوں سے روکتی ہے. اتل ما اوحی من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر. بلا شبہ نماز تمام برائیوں سے روکتی ہے اور یہ اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا ذکر ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آخری وقت ہے آپ کا، دنیا سے جا رہے ہیں، مرض الموت میں مبتلا ہیں، کبھی بے ہوشی ہوتی ہے کبھی ہوش میں ہوتے ہیں، بدن میں طاقت نہیں ہے کہ اپنے پیروں پر کھڑے ہو کر مسجد تک چلے جائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہوش میں ہیں، نماز کا وقت آ گیا. حضرت عباس اور حضرت علی رضی اللہ عنہما دونوں کا سہارا لے کر مسجد میں تشریف لاتے ہیں اس پوزیشن میں کہ جب آپ کے پیر زمین سے گھسٹ رہے ہوتے ہیں. اللہ اکبر. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کو اللہ تعالیٰ نے بخش دیا تھا، مغفور تھے، وہ اخیر وقت تک نماز کی پابندی فرماتے رہے. اور جو وصیتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہیں آخری وقت میں، بالکل ان میں نماز کا ذکر کیا ہے. الصلاح الصلاح وما ملکت ایمانکم، الصلاح الصلاح وما ملکت ایمانکم. نماز نماز اور اپنے ماتحتوں کا خیال رکھنا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اگر ہمیں سچی محبت ہے، اللہ تعالیٰ سے حقیقی محبت ہے، تو ہم نماز کبھی نہیں چھوڑیں گے، کبھی نماز ترک نہیں کریں گے، نماز کی پابندی کریں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہر ایک مسلمان اس بات کا دعوے دار ہے کہ وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے، وہ اللہ رب العالمین کی ذات سے محبت کرتا ہے. تو اللہ کی ذات سے محبت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے محبت کا تقاضا ہے کہ نمازوں کی پابندی کریں. اور نمازیں صرف رمضان ہی کے مہینے میں فرض نہیں ہیں، بلکہ 12 مہینے 24 گھنٹے جب تک جان میں جان ہے، دم میں دم ہے، نماز پڑھنا لازم اور ضروری ہے. اللہ رب العالمین نے نماز چھوڑنے کی وعیدیں بھی بیان فرمائی ہیں. نماز چھوڑنے والوں کے بارے میں فرمایا وَاقِيمُ الصَّلَاةَ وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ. نماز قائم کرو اور مشرکین میں سے نہ ہو جانا. نماز قائم کرو اور مشرکین میں سے نہ ہو جانا. آیت کا واضح مطلب یہ ہے کہ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے وہ مشرکوں میں سے ہیں، وہ موحدین میں سے نہیں ہیں، مومنین میں سے نہیں ہیں، بلکہ ان کا شمار مشرکین میں ہوتا ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. ان کے بعد کچھ ناخلف لوگ آئے اور انہوں نے نمازوں کو ضائع کر کے اور شہوات کے پیچھے لگ گئے اور ان قریب جہنم کی وادی میں جائیں گے. ناخلف لوگوں کا ذکر ہے، نالائق لوگوں کا ذکر ہے. فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاه. باپ دادا نماز کے پابند تھے، سارے گھر میں بزرگ نماز پڑھتے رہے، لیکن اولاد ایسی ناخلف ہے، ایسی نالائق ہے جو نماز کی پابندی نہیں کرتی، شہوات کے پیچھے لگی ہوئی ہے، خواہشات کے پیچھے لگی ہوئی ہے. اللہ فرماتا ہے فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيَّا. انقریب یہ جہنم میں جائیں گے، انقریب جہنم میں دھکیل دیے جائیں گے. تو میرے بھائیوں، نماز کی پابندی لازم اور ضروری ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جنتیوں اور جہنمیوں کا مکالمہ گفتگو بیان کی ہے. فرمایا مَا سَلَكَكُمْ فِي سَقَر. جنت والے جہنموں سے سوال کریں گے جہنم میں کیوں ڈال دیے گئے. ما سلککم فی سقر قالوا لم نکن من المصلین. جہنمی کہیں گے ہم نماز نہیں پڑھتے تھے، ہم نماز نہیں پڑھتے تھے. میرے بھائیو،
خالی رمضان میں نماز فرض نہیں ہے، رمضان کے علاوہ بھی نماز فرض ہے، اس لئے پابندی ہونی چاہیے نماز کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے صحیح مسلم میں، من العبد بین العبد و بین الكفر ترک الصلاة، اور یہ روایت دوسرے الفاظ کے ساتھ مسلم میں آئی ہے، بین الرجل و بین الشرك والکفر ترک الصلاة۔ انسان اور کفر کے درمیان نماز ہے، حد فاصل ہے نماز، یعنی اگر آدمی نماز ترک کر دے گا تو کفر تک پہنچ جائے گا، شرک تک پہنچ جائے گا۔ اسی طرح ایک اور حدیث ہے جس میں فرمایا گیا، من ترک الصلاة متعمدا فقد کفر، جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑ دی پس اس نے کفر کیا، فعل کفر ہے نماز کو چھوڑنا۔ آپ اندازہ لگائیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں منافقین بھی مسجدوں میں آتے تھے نماز کے لیے تاکہ یہ معلوم ہو کہ ہم بھی مسلمانوں میں سے ہیں۔ منافقین بھی جرت نہیں کرتے تھے کہ نماز سے پیچھے رہ جائیں، نماز چھوڑ دیں۔ لیکن آج میرے بھائیو، ہمارا نوجوان طبقہ، ہمارے بچے آج نماز کے پابند نہیں ہیں، جبکہ گھروں میں نماز کی تلقین بچوں کو کی گئی ہے کہ بچوں کو والدین نماز کی تلقین کریں۔ 7 سال کا بچہ ہو جائے تو نماز کی ترغیب دلائے، اس کو نماز پڑھنے کی تعلیم دے اس کو، اور جو 10 سال کا ہو جائے نہ پڑھے تو سزا دیں۔ لیکن آج ہمارے گھروں میں ہماری خواتین اپنے بچوں کو نماز کے لیے بیدار نہیں کرتی۔ بچہ سو رہا ہے صبح فجر کے وقت میں، اگر باپ اٹھانے کی کوشش کرتا ہے تو ماں آڑے آتی ہے، ابھی اٹھ جائے گا، ابھی تو سویا ہے، رات پر اس کو نیند نہیں آئی ہے، رو رہا تھا، فلاں تھا، 10 بہانے بنائے گی اور آدھے گھنٹے کے بعد اسکول کے لیے اٹھا دے گی۔ آدھے گھنٹے کے بعد، 1 گھنٹے کے بعد اسکول جانے کے لیے بچے کو اٹھائے گی، تیار کرے گی، وہ خود بھی نماز نہیں پڑھتی ہے، اس لیے بچے کو بھی نماز کے لیے نہیں اٹھاتی ہے، ہاں اسکول جانے کے لیے اٹھائے گی۔ تو میرے بھائیوں، اپنے گھروں کی ہم اصلاح کریں، اپنے گھروں میں دین نافذ کریں، اپنے گھروں کے میں گھر میں نماز کا ماحول پیدا کریں۔ نماز گھر میں ہوگی تو شیطان بھاگے گا۔ نوافل گھر میں ادا کریں، خواتین نمازیں ادا کریں، بچوں کو نماز کی ترغیب دلائیں، نماز کی تربیت دلائیں اور نماز انہیں سکھائیں، یہ لازم اور ضروری ہے، اس کے بغیر کچھ بھی نہیں ہے، سب کچھ بیکار ہے۔ سب سے پہلے نماز کا حساب ہوگا، قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کا حساب ہوگا۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، نماز کی پابندی کریں، نماز با جماعت ادا کریں، نماز سنت کے مطابق ادا کریں، نماز کے مسائل سیکھیں، نماز یاد کریں اور نماز کو حاضر دماغی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجزی اور انکساری کے ساتھ ادا کریں۔ رمضان کا یہ آخری عشرہ، بڑی دھوم مچی ہوئی ہے ختم قرآن کی مجالس کی، 20 تاریخ سے ہی اخبارات میں تصویریں آ رہی ہیں، روزانہ تصویریں ہوتی ہیں، فلاں مسجد میں ختم قرآن، فلاں مسجد میں تکمیل قرآن، حفاظ کے گلوں میں پھولوں کے ہار ڈالے جا رہے ہیں، نوٹوں کے ہار پہنائے جا رہے ہیں۔ ہائے کاش یہ قوم قرآن کو سمجھ لیتی، قرآن کے معانی اور مفاہیم کو سمجھ لیتی، قرآن مجید کی دعوت کو سمجھ لیتی، قرآن مجید میں کیا ہدایات کی ہیں ان کو جان لیتی۔ یہ رسماً خالی پڑھنا اور پڑھنے پر جشن منانا کیا ہے؟ یہ جو جشن ہو رہے ہیں مسجد مسجد، اور ساتھ مٹھائیاں تقسیم ہو رہی ہیں، مسجدوں کی بے حرمتیاں ہو رہی ہیں، مٹھائی لینے کے لیے بچے کس طرح مسجد کی بے حرمتی کرتے ہیں، نوجوان کرتے ہیں، چھینتے ہیں ایک دوسرے سے۔ تو میرے بھائیو، اس ماحول کی اصلاح کی ضرورت ہے۔ قرآن مجید پڑھیں رات میں، نماز میں، قیام اللیل میں، قیام رمضان میں، تراویح میں، قرآن پڑھنے کا حق ادا کریں، قرآن کو اس طرح پڑھیں جیسے اس کے پڑھنے کا حق ہے، قرآن کو سمجھ کر تجوید کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کریں۔ آج تو صورتحال اتنی خراب ہے، ایسے ایسے لوگ مصلے پر کھڑے ہوتے ہیں کہ جن کے تلفظ تک ٹھیک نہیں ہوتے،
اور کیا ہو رہا ہے یا علمون تعلمون کے علاوہ کچھ نہیں پتہ چلتا ہے. اور یہ جو 8 دن کا اور 6 دن کا قرآن مجید ہو رہا ہے اس نے تو اور قوم کو تباہ کر دیا, قوم کو ہلاکت کے راستے پر ڈال دیا, بے عمل بنا دیا. 6 دن میں تراویح میں قرآن مجید مکمل سن لیا الٹا سیدھا, کس طرح سے بیٹھے ہوئے ہیں, پانی پی رہے ہیں, باتیں کر رہے ہیں, چائے پی جا رہی ہے, اور جیسے وہ رکوع میں گیا جا کر شامل ہو گئے. کہاں قرآن سن رہا ہے یہ آدمی, یہ کیا سن رہا ہے, کیوں مسجد میں آیا ہے؟ یہ تو قرآن مجید کے ساتھ توہین کا عمل ہے, توہین ہو رہی ہے قرآن مجید. تو میرے بھائیو ایسا مت کرو. قرآن مجید اللہ کی وہ کتاب ہے جس کے ذریعے ایک قوم ترقی کرے گی اور ایک قوم ہلاک ہو جائے گی. جو قرآن کی ناقدری کریں گے وہ قوم ہلاک ہو جائے گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت میں اللہ سے فریاد کرے گے, وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا, اے میرے رب میری قوم نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا. قرآن کو چھوڑنے کا کیا معنی ہے؟ قرآن مجید کو پڑھنا نہیں جانتے, قرآن مجید کو صحیح تلفظ کے ساتھ پڑھنا نہیں جانتے, قرآن مجید کی تعلیمات پر عمل نہیں کرتے, قرآن مجید کی ہدایات کو نہیں سمجھتے, قرآن مجید کا فہم حاصل نہیں کرتے. یہ سب قرآن مجید کو چھوڑنے میں شامل ہے. اس لیے میرے بھائیو رمضان کے اس بابرکت مہینے میں, یہ نزول قرآن کا مہینہ ہے اور خاص طور پر یہ عشرہ نزول قرآن کریم کا عشرہ ہے. خاص طور پر اس عشرے کی تاک راتیں نزول قرآن کی رات ہے. اللہ کی کتاب سے اپنے رشتے کو مضبوط کریں, اللہ کی کتاب کو پڑھیں, اس کو سمجھیں اور اس کی تعلیمات پر عمل کرنے کی کوشش کریں. اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه کان